बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सामीन। आज का प्रोग्राम आपको यकीनन पसंद आएगा, क्योंकि बड़ी मुश्किलात से, कुछ दो चार मुश्किलात से में फंस गए थे। कोई कॉल आ गई थी, कॉल में भी गड़बड़ हो गई और कॉल भी नहीं सुनी गई, और कॉल भी कनाडा से आई थी। अरे भाई, कनाडा से आई थी तो यार तुम्हारा तो दिन हो गया, यहाँ तो रात हो रही है, हो गई है, हो रही नहीं, हो गई है। तो खैर अब जो कुछ भी हुआ ठीक है, ऐसा तो होता है ऐसे कामों में। तो वो कॉल डिस्टर्ब हो गई थी, तो हमने कहा बिस्मिल्लाह करके दोबारा से शुरू हो जाएंगे। कौन सा कहीं हमें बोलना ही तो है, आज ज़्यादा बोल लेंगे, कल कम खामोश रहेंगे, मैं बैलेंस कर लेंगे। ठीक है जी। किस्सा है एक शायर साहब का, और शायर भी बड़े ऐसे थे जिनको शायरी का शौक़ भी था और ख्वाहिश करती कि उनका नाम भी पैदा हो और लोग सुने भी और तबसरे में भी आएँ, और हर जगह उनकी नाम शायरी की कदर और बढ़ जाएगी और वो पहचाने भी जाएं। तो वो उन्होंने एक मुशायरे में उनको सदारत के लिए नामजद किया, और वो अच्छा खासा बड़ा मुशायरा था, उसमें सदर मुशायरा बने। वो बहुत खुश थे, बहुत परेशान, वो खुशी में कदर उलझे हुए थे कि बस ये चाहते थे मैं सदर हूँ, रहूँ, मुशायरा भी हो और जल्द ख़त्म भी हो जाए, और मैं घर जाऊँ और अपनी कारनामा जो मैंने सर अंजाम दिया है वो अपनी बेगम के सुनाऊँ, और वो भी था कुछ तो असर आया, अगर हो जाएगा उनको में शायरी का। खैर वो ख़त्म करके तकरीबन 2 बजे घर पहुँचे। वो बेचारी बैठी हुई थी इंतज़ार में, कहाँ रह गए, कैसे रह गए, कब आएंगे। अब वो जब 2 बजे घर में आए तो उनको वो नींद में खासी खाली नींद उन पर खाली हो मैं डूब चुकी थी गहरी नींद में, और वो समझ आ गया। उन्होंने कहा हाँ आ गया। क्या जब सो जाइए, और मुझे भी नींद आ रही। कह रहा नहीं आज तुम मत सोना, देखो बीबी आज मैंने कभी तुम्हें जगाया नहीं है, मैंने कभी नहीं कहा, आज तो मेरी बात सुन लो। आज मुझे बहुत खुशी है, मेरे कलाम की खुशी है, मुझे सदारत मिली और बड़े लोगों ने अप्रिशिएट किया, और एक कवरेज भी इंशाल्लाह बहुत होगी। रेडियो भी था, टीवी भी था, और जनरल प्रेस के भी लोग थे। खैर वो सुनती रही। कहने लगे तो फिर क्या हुआ? कहने लगे वो जो नज़म मैंने पढ़ी है वो मैं आपको सुनाना चाहता हूँ, और ये नज़म जो है फिर आपको आखिर में बताऊँगा मैंने किसके नाम करनी है। कहने लगे अच्छा सब सुनाइए। उन्होंने एक शेर सुनाया, वो उनके ऊपर से लग गया, घूम गया, निकल गया। उन्होंने कहा जी आप जो है ना अब इसका तर्जुमा भी सुना दीजिए, ताकि मैं पूरी तरह से वाकिफ़ भी हो जाऊँ जो आपने शेर का पढ़ा है, वहाँ जाके शायरी की है। खैर वो हर शेर को सुनाते थे, फिर उसके बाद तर्जुमा सुनाते थे, उसकी कैफियत बताते थे। उसको शेर को डालने में क्या बात थी, जो किसको ऐसे कौन से हालात हो गए थे जिसको वो मजबूर हो के ये शेर कहा और ये कहा, वो लंबी चौड़ी बातें उन्होंने बताई। ऐसे 1 2 4 शेर के बाद उनकी वो नज़म जो थी वो ख़त्म हो गई। पर जब ख़त्म हो गई तो उन्होंने बीवी की तरफ देख के कहा क्या ये आपको कैसी लगी? उन्होंने कहा जी मुझे रात में तंग कीजिए, मेरे को दिल बहुत तकलीफ़ हुई है। उन्होंने कहा क्या हुआ तकलीफ़? ये नज़म ये शायरी सुन के हुई है, पहले से थी? उन्होंने कहा पहले से कुछ भी नहीं था, मुझे नींद आ रही थी, और अभी कुछ भी नहीं है, मगर ये जो आपने मुझे सुनाया है इससे तो मैं जो बहुत गुस्सा आ रहा है कि मुझे मेरी उम्र 60 से गुज़र के 65 पे पहुंच गई, और मैं 60-65 की उम्र में हूँ, और आपने जो बातें कही हैं वो, और उस पर ये कि आखिर में मैं इसको नज़र करता हूँ अपनी बीवी के नाम। अरे होश में तो हो, एक 65-70 साल की औरत को आप ऐसी बातें करते हो, और सब झूठ, सब लव, कोई बात इसमें आपने सच्ची नहीं बोली। इतना झूठ बोलोगे तो अल्लाह के जाके मुँह क्या दिखाओगे? कोई गज़ल सुनने का वहाँ तो तुम्हारे बच्चा बहुत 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 कह के कहना यूँ करेंगे बहुत। उन्होंने कहा जी बहुत बहुत छोड़ें, आपको नींद आ रही है, आप सो जाएं। कह रहा है कि मैं सो तो जाऊंगी, लेकिन मुझे बहुत सदमा हुआ, और ये तो मैं जब ज़रा नींद सही हो जाएगी तो मैं सही बात भी बोलूँगी, लेकिन आपने झूठ का इंतहा कर दिया, और हमारे रवाज में, हमारे मज़हब में, हमारे अखलाक में, हमारे इतना झूठ। तो सब वो बेचारे अपना समूह लेके बैठ गए। कहने लगे आजकल का ज़माना जो है उसमें कहीं भी वो सनफ़ नाजुक में कहीं भी
وہ نہیں ہے، حس نہیں ہے، کسی کے جذبات نہیں ہیں. جذبات عمر سے ناپے جاتے ہیں، اور عمر جتنی بڑھتی جاتی ہے جذبات اتنے ٹھنڈے ہوتے جاتے ہیں. خیر وہ بڑھا کے وہ سو گئے. اب وہ آپ ہی سوچیے کہ ان کا کہنا یہ ہے کہ جو تعریفیں آپ نے کی ہیں وہ 18-20 سال کی عمر کی جوان لڑکی کے لیے کر رہے تھے. یہ جو آپ نے سنایا یہ مجھے غصہ اس بات کا ہے کہ آپ کس کو آپ کی نظر میں بسا بسا کون سی شخصیت تھی جس کے لیے آپ ایسی واحد شعر بھی تھے، اور اس میں آپ کے احساس بھی بڑے عجیب و غریب تھے، اور جھوٹ تو انتہا کا تھا. خیر انہوں نے کہا یہ تو کچھ بھی نہیں بولو، یا آپ بھی غصے میں کہیں مار پیٹنا شروع کر دے. وہ بھی دبک کے سو گئے. اب شاعری کی قدر و قیمت تو ہمارے یہاں واقعی میں ہے ہی نہیں. جب لچر قسم کی شاعری شروع ہو گئی ہے، اور اب ہم بھی برا نہیں کہہ سکتے، ایک دفعہ ہم پہ بلا وجہ میں شاعری سوار ہو گئی تھی. اور یہ ایک بات میں آپ کو بتاؤں بالکل سچی، کہ شاعری سوچ کے نہیں ہوتی، یہ فطرتی ہوتی ہے، آ جاتی ہے، آتی رہتی ہے. آپ اس کے بیسک اصولوں کو اگر سمجھ گئے ہیں تو ان کو لکھ لیجیے، اور پھر وہ چھپ بھی جاتی ہے. میری بنت اشعری چھپی ہوئی ہے، اور بھی بہت ہے، اور کتاب بنانے کے لیے بیٹا سر ہے کہ اس کی شاعری کے آپ بنا رہے ہیں. میں نے کہا بیٹا کون پڑھے گا، خواہ کی باتیں. خیر صاحب یہ بات تو ہو گئی الگ، کہ کبھی آپ کو شیخار ایک آدھ شعر بھی سنایا تھا، ابھی کبھی سنا دیں گے. کوئی حسب حال آیا، حسب موضوع آیا تو اس پہ سنا دیں گے. ایک تو ضرور سنائیں گے. اب آج دوسرا موضوع ہے ہمارا، وہ بھی بڑا چھوٹا سا ہے. اس میں کیا ہے میں پڑھا تھا. اب جہاں پہ مسئلہ آ جاتا ہے کہ یہ بند کرنے یا وہی کافی ہے، یا اس کو جو سنایا تھا آپ کو وہ بتا دیں. اب دو دوست تھے، اور دو دوست میں بڑی دوستی تھی. ایک جگہ نوکری کرتا تھا، دوسرا بیچارہ نوکری کی تلاش میں رہتا تھا. اتفاق سے جو نوکری کرتا تھا اس کے دفتر میں ایک جگہ خالی ہو گئی. اس نے اپنے دوست کو وہاں انٹروڈیوس کر دیا، اور کہا اس تاریخ کو تم آ جانا، تمہارا انٹرویو ہوگا. اور انٹرویو کے بارے میں بھی کچھ بتا دیا. ہمارے صاحب جو ہیں وہ بہت کم گو ہیں، بہت انسان اچھے آدمی ہیں. وہ 2-3 سوال کریں گے. وہ سوال بھی ان کے مجھے معلوم ہے وہ کیا کرتے ہیں ہمیشہ. کہنے لگے یار وہ تم دیکھ لو اور سمجھ لو، اور جب وہ ہے اسی میں ان کو جواب دے دینا، وہی جو کیا ہے. تو کہنے لگے اچھا بالکل صحیح گیا ہے. تو انہوں نے کہا لکھو پہلا سوال تو یہ ہے، وہ پوچھیں گے آپ کی عمر کتنی ہے. دوسرا سوال ہے آپ کو تجربہ کتنا ہے. تیسرا ہے کہ آپ کو اردو انگلش میں کون سی زبان آتی ہے. تو تم کہہ دینا پہلے میں اپنے وہ پوچھیں گے آپ کی عمر کتنی ہے. یہ اسی سیکوینس سے پوچھیں گے، اور اسی سے آپ اس کے جواب بھی دیتے جائیے گا. کہنے لگے یار تو بڑا آسان سوال ہو گئے، بڑا آسان. کہنے لگے جب سامنے آؤ گے نا جب پتہ چلے گا. خیر وہ کمرے میں چلے گئے. اس وقت وہ کسی ٹیلی فون پہ بحث کر رہے تھے، باتیں ہو رہی تھیں، کچھ قانونی یہ وہ. اس میں وہ یہ کھڑے رہے کونے میں بیچارے، ڈر کے مارے کہ بول بیٹھ جائیں گے تو کہیں گے اچھا بغیر آدمی خود سر آدمی ہے. میں نے تو اس کو بیٹھنے کو بھی نہیں کہا، یہ بیٹھ گیا، اس کو اخلاق نہیں آتا، اس کو تجربہ نہیں ہے. تو بیچارے وہ کرسی کے ساتھ پکڑ کے کھڑے ہو گئے، ہاتھ رکھ لیا اور کھڑے ہو گئے. تھوڑی دیر بعد ان کو پھر انٹیمیشن دی کہ چپڑا چین آگے صاحب وہ آپ کے پاس جو سامنے کھڑے ہوئے وہ انٹرویو کے لیے آئے ہوئے. ارے انہوں نے معذرت کی اور کہا بھائی وہ سوال کیا. انہوں نے جو اپنی سیکوینس تھی اس کے ہٹ کر دیا. انہوں نے کہا بھائی آپ کا تجربہ کتنا ہے. اب تجربے کی جگہ پہ تو 5 سال تھے اور عمر کی جگہ 35 سال تھے. وہ تو سیکوینس انہوں نے گڑبڑ کر دی. وہ اسی سیکوینس کو بیٹھے تھے. آپ کو تجربہ کتنا ہے. کہنے لگے 35 سال کا. وہ بڑے خوش ہوئے. 35 سال کا. کہا ٹھیک ہے. دوسرا سوال کیا انہوں نے آپ کی عمر کتنی ہے. ان کے حساب سے الٹ پلٹ ہو گئی تھی. تو انہوں نے ان کے حساب سے تو تجربہ کتنا ہے. تو انہوں نے کہا 5 سال کا. کہنے لگے یہ لو. کہنے لگے ہم دونوں میں پاگل کون ہے. دونوں پاگل. کہنے لگے دونوں. کہنے لگے دونوں پاگل. کہنے لگے کیا دونوں. اب وہ جہاں 30 سال کا ہی تھے
وہاں عمر وہاں تجربہ کر دیا، اور جہاں تجربہ کہا تھا وہاں عمر بتا دی. تو یہ ایسے الٹ پلٹ ہوئے سوال جواب کہ ان کی سمجھ میں نہیں آئے. انہوں کو بتایا گیا تھا بھائی وہ تم سے سوال کریں گے، پہلا سوال ہوگا عمر کتنی ہے، تم ان سے کہنا 35 سال. وہ پھر پوچھیں گے آپ کا تجربہ کتنا ہے، آپ کہیے گا 5 سال. وہ کہیں گے ہمیں اردو اور انگلش میں کون سی آتی ہے، تو آپ کہیے گا دونوں. بس اتنی باتیں. خیر انہوں نے جب گئے تو انہوں نے پوچھا آپ کی عمر کتنی ہے، تو وہاں عمر تھی نا، یہاں نے الٹا پوچھ لیا آپ کا تجربہ کتنا ہے. کہنے لگے 5 سال. عمر کے کھانے میں 5 سال بول گئے. انہوں نے کہا عمر کتنی ہے، کہنے لگے 30 سال. وہ 30 سال کے تجربے میں عمر کے وہ پاگل کون ہے، ہم دونوں کو پاگل بنے کا. کہنے لگے ہم دونوں. انہوں نے کہا بس ٹھیک ہے اس کو تو جانے دو، اس نے تو ہمیں بیٹھے بیٹھائے پاگل بنا دیا. اب یہ الجھنے میں ابھی اب میرے خیال میں دوسری دفعہ ٹیک کیا ہے. پہلی دفعہ میں کیا ہوا، ایک ٹیلی فون نے گڑبڑ کر دیا تھا. اب انشاءاللہ اگلی دفعہ بات ہوگی تو ہم کمرے کو تالا لگا دیں گے، اور ریکارڈنگ کے وقت کسی کو اجازت نہیں ہوگی، ہوگا تو کسی کو بلا کے بٹھا دیں گے، بھائی جو بات کرنی ہے ان سے کر لو. اوکے، اللہ حافظ.